خزانه میری زبان پر آپ کا نام میٹھا ہے کے بغیر نہیں رہ سکتی اے اللہ آپ کو بن دیکھے دوسرا کائنات کیسے پاؤں آپ کے چہنے والوں میں وہی دکھی ہوں اے اللہ یہی وجہ ہے رابعہ کے حقیقت آپ کیسے بیان کر سکتے ہو جب آپ اسی میں مدغم ہو رابعہ آپ کے سفر میں جو آپ کا نشان بن کے ہے آپ اسی میں ہو چکی ہے پرد تھوک تو ساتھ دیدار
علی مدینی تازه مای بسیه I'm gonna make it.
Мыштак анжинабыз Батшамы шоу